کوئی وہ اہل سنت نہیں تھے. اسی طرح کہتا کہ میں حضرت علی کو افضل مانتا ہوں مگر حضرت ابوبکر عمر سے محبت کرتا ہوں, ان کو نیک سمجھتا ہوں. کیوں اہل سنت نکل جائے؟ یہ عقیدہ جو تفصیل ہے نا, یہ بڑی بڑی جو کتابیں شرح مواقف اور شرح مقاصد سے پڑھی, کوئی کتاب سنی نہیں کے حساب سے, وہاں بھی مانے کہ یہ بالکل ایک خیال کی بات ہے, کوئی اس کی دلیل نہیں, نہ اس کا کوئی ثبوت ہے شریعت میں کہ جو اس کو خلافت پہلے مل گئی وہ افضل ہے. کوئی افضل کی دلیل یہ ہے کہ لوگوں نے اس کو چنا. کتنے اہل سنت میں ایسے گزرے جو کہتے نہیں حضرت عمر بہت درد اعلیٰ ہے, وہ کہ ٹھیک ہے وہ خلیفہ پہلے بنے مگر عمر کے برابر ہو سکتے, کسی نے ان کو کچھ نہیں کہا. کوئی بات نہیں, بہت سے سوال ہو گئے, سوال ختم نہیں ہوں گے. یہ خطبے جانی بنایا, شیعوں نے 12 امام داخل کر لیے خطبوں میں, انہوں نے خطبے کر لیے, سب بناوٹی بات. بس دین لے سن کا ذکر کرو اور بعد میں سب مومنوں کے لیے بخشش کی دعا کرو. یہ سنت ہے خطبے میں کہ امام سب مومن مردوں عورتوں کے لیے کہہ اللہ ان سب کو بخش, نام لے کرو یہ غریبوں وغیرہ کی ترتیب اور اماموں کی نا, سب امت نے آپ کی باتیں بنائی اور بات یہ رہے.